आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान और आज बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का यौम पैदाइश, और इस दिन की मुनासबत से ये ज़रूर जानना चाहेंगे कि जो उनका ख्वाब था, जो उन्होंने प्रिंसिपल्स और जिसको उन्होंने एम्बॉडी किया, यानी बहुत कम लोग हिस्ट्री में, तारीख़ में अपना इस तरह से नाम रकम करते हैं, और ये यकीनन हम गुफ्तगू पहले भी करते रहें तो सिलसिला वहीं से जोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने हमें 3 उसूल दिए हमारी कौम को, और ये उनके लीडरशिप लेसन्स हैं। मेरे ख़्याल में पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ लीडरशिप को स्टडी किया जाता है, इसकी और ज़्यादा इसके ऊपर गुफ्तगू होनी चाहिए। ही स्पोक अबाउट यूनिटी, फेथ एंड डिसिप्लिन, जो किसी भी सोसाइटी की तश्कील के लिए ज़रूरी है, किसी भी माशरे को फ़आल बनाती है और उसको उस तरक्की की राह पर गामज़न करती है जो उसका हक़ है। लेकिन आज हम अपने माशरे में देखते हैं तो इसको इम्प्लीमेंट करना, एग्जीक्यूट करना हमारे लिए इतना मुश्किल क्यों है, और यकीनन बहुत सारी चीज़ों को मेरे ख़्याल में खुल कर उस पर गुफ्तगू करनी बहुत अहम है। कहीं ना कहीं हमारे जहनों में, क्योंकि हम आज भी जो हमारा तालीमी निज़ाम है उसमें हम अंग्रेज़ी तालीम को और हिस्ट्री हमेशा एक विक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से लिखी जाती है, ये बात भी हम जानते हैं। हमारे यहाँ उस तरह से तहकीक होती नहीं है, तो हमारी ये नई पौध जो कि एक इंग्लिश या वेस्टर्न एजुकेशन से आरास्ता होती है, कई सवाल उठाती है, और कहीं ना कहीं हमें नज़र आता है कि उन सवालात का जवाब नहीं है, एक गैप बनता है हमारी आइडियोलॉजी में, हमारे विज़न में। जैसे कि तकसीम जिसको कहा जाता है कि बरे-सग़ीर की तकसीम और पाकिस्तान की क्रिएशन, ये 2 मौज़ूआत को आपस में मिला दिया जाता है। इंडियन प्रोपेगेंडा आपके सामने है, उनका एक अलग तरीका है हिस्ट्री को देखने का, उनके हीरोज़ और हमारे हीरोज़ में बहुत फ़र्क है। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी के बारे में बिलखुसूस मैंने देखा है कि वो बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा करते हैं। ख़ास तौर पे उनको जब याद किया जाता है, और यही वर्बेटम कहीं ना कहीं जाने अनजाने हमारे यहाँ भी सराहियत कर जाता है, या हम उसका उस तरह से पुरजोर तरीके से उस नैरेटिव को कभी कभार काउंटर नहीं कर पाते। तो आइए आज ज़रा इस पे बात करते हैं कि क्या हमारे मीडिया में, हमारी अपनी अंडरस्टैंडिंग में, हमारे तालीमी निज़ाम में, और कहीं ना कहीं ज़िम्मेदारी शायद हमारे लीडर्स की भी है कि वो बाबा कौम को किस तरह याद करते हैं या उनके बारे में कैसे बात करते हैं। अभी हाल ही में होने वाली नेशनल गेम्स की सेरेमनी में जब मैं वहाँ पे मौजूद थी, हमें नज़र आया कि इवन इन 1948 जब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने नेशनल गेम्स या उस वक्त कहलाने वाला पाकिस्तान ओलंपिक्स की बुनियाद रखी, तो उन्होंने फ़िज़िकल फ़िटनेस को भी एक बहुत ही अहम पिलर गर्दाना एक कौम के लिए, और यहाँ तक हुआ कि जो आज भी उनके नाम से मंसूब कायद आज़म ट्रॉफ़ी है जो विनर को प्रेजेंट की जाती है, वो उन्होंने ख़ुद डोनेट की थी। तो सो मैनी डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ द फाउंडिंग फादर जिसके बारे में ना हम शायद बात करते हैं, और कहीं ना कहीं हम अपने यंगस्टर्स को, आने वाली नई जनरेशन को ये बता भी नहीं पाते। आइए मेहमानों से आपको मुतारिफ़ कराती हूँ और उस गुफ्तगू को आगे लेके चलते हैं। हमारे साथ यकीनन ही इज़ वेरी काइंड टू हैव स्टेड विद अस फॉर दिस पार्ट ऑफ द कॉन्वर्जेसन एज़ वेल। एयर कॉमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब मौजूद हैं, जो कि एक रिसर्चर भी हैं, उन्होंने बहुत तहकीक की है और पिछले कई सालों से वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी के मुख्तलिफ ऐसे पहलू जो अनफॉर्चुनेटली या तो तारीख़ के सफ़ों में कहीं गुम हो रहे हैं या उसके ऊपर ज़्यादा रिसर्च नहीं होती, उसको हमारे सामने लेकर आए। बहुत शुक्रिया खालिद साहब मौजूद होने के लिए। इसके अलावा यकीनन वेरी डियर फ्रेंड ऑफ माइन, एस्टैब्लिश मीडिया पर्सनैलिटी उस्मा अल करीम हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू उस्मा फॉर मेकिंग टाइम। एंड ऑफ कोर्स अनदर वेरी वेरी प्रोमिनेंट मीडिया पर्सनैलिटी जो कि बड़े अहम मौज़ूआत पे बात करते हैं, ना सिर्फ सोसाइटी के फाउंडेशन से, दीन से रिलेटेड, और यकीनन जो थोड़ी देर पहले भी हमारी गुफ्तगू का हिस्सा था कि आइडियोलॉजिकल, द ओनली मुस्लिम आइडियोलॉजिकल स्टेट, तो इस्लाम के नाम पे बनने वाला पाकिस्तान, जिस पे खालिद साहब ने भी अभी तबसरा किया। मैं चाहूँगी कि हमारे अगले मेहमान यानी मोहम्मद जुनैद इकबाल साहब भी इस पर गुफ्तगू करें। बहुत बहुत शुक्रिया आपकी भी आमद और मौजूदगी का। खालिद साहब गुफ्तगू को वहीं से आगे लेके जाएंगे, मुख्तलिफ ज़ावियों की बात की जाती है, तो जो एक अबहाम है, जो मिथ्स हैं, जो यंगस्टर्स आपसे जानना चाहते हैं, खुसूसन जो आखिरी लम्हात थे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी के, उसको लेकर एक बहुत इट्स वेरी फॉगी, पीपल वांट क्लैरिटी, और इससे जुड़ी भी बहुत सारी कंट्रोवर्शियल कॉन्सेप्ट्स एंड थेरीज़ हैं। मुझे बताइए कि जब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के लिए एम्बुलेंस भेजी गई थी, कई लोगों का सवाल इस पे उठता है कि वो एम्बुलेंस ख़राब कैसे हो गई, या उसका पेट्रोल ख़त्म क्यों ऐसे हो गया, क्या ये कोई साजिश थी? इस पे मैं चाहूँगी कि आप रोशनी ज़रूर डालें आपकी तहकीक की रोशनी में। बहुत शुक्रिया मिस सिद्रा फॉर आस्किंग मी टू स्टे ऑन बिकॉज इट्स अ प्लेजर एंड ऑनर। देखिए, 2-3 मिसपरसेप्शन दूर करने के बाद मैं एम्बुलेंस की बात पर आता हूँ। बहुत सारे लोग मिसपरसेप्शन ये क्रिएट करते हैं कि कायदे ने कहा था कि पाकिस्तान बनाना मेरी गलती थी। ये कभी नहीं कहा उन्होंने।
انہوں نے یہ ضرور کہا تھا کرنل لائب بخش سے جو آخری وقت ان کے ساتھ تھے، ان کو کہا تھا کہ مجھے ایک ریگریٹ ہے کہ میں ان ملک کے لوگوں کے لیے وہ نہیں کر سکا جو میں کر سکتا تھا صحت کی وجہ سے، نمبر 1۔ انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ میری جیب میں کھوٹے سکے ہیں۔ انہوں نے یہ ان کے جو ایک اور مسپرسیپشن بڑا کریٹ کیا جاتا ہے جو نئی نسل کو کانٹروورشل بنانے کے سینس کہ اپنی بیٹی سے بائیک آؤٹ کر لیا تھا، انہوں نے کبھی بات نہیں کی۔ ایسا بالکل نہیں ہے، اپنے نواسوں سے کھیلتے تھے ویکینڈ پر، صرف فارمل تعلقات کر لیا تھا۔ 4 سال بعد تو ان کی بیٹی کی بھی ڈیورس ہو گئی تھی واڈیا صاحب سے۔ لیکن میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں آخری وقت انہوں نے جو خط لکھا ان کی بیٹی نے، ان کو بہت خوبصورت تھا، مبارک دی قائد اعظم کو، اور اس میں اس نے لکھا تھا کہ آپ کو بہت مبارک ہو کہ آپ نے پاکستان اچیو کیا ہے، اور آخری لائن بڑی دلچسپ تھی، انہوں نے کہا تھا ٹیک کیئر آف یور سیلف پاپا ڈارلنگ، لاٹس آف لو اینڈ کسز دینا۔ اب آپ ذرا ویژولائز کریں کہ اس لینگویج سے آپ کو لگ رہا ہے کہ نفرت تھی یا بیٹی کا تعلق ختم تھا، یہ مسپرسیپشن ہے۔ اب آتے ہیں جو آپ نے کہا ایمبولینس کا، میں بہت سالوں سے ریسرچ کر رہا تھا اور جاننا چاہتا تھا کہ اصل کیا ہے۔ ابھی میں نے 2 دن پہلے ریچ آؤٹ کیا یو ایس اے میں، وہ جو ڈائریکٹر ہیلتھ تھے پاکستان بننے کے بعد جنہوں نے یہ ایمبولینس ڈیٹیل کرنی تھی، ان کے بیٹے امریکہ میں رہتے ہیں۔ امریکہ کے سے بات میں ذکر کرتا چلوں کہ ابھی ریسنٹلی فروری میں اسی سال ہم نے وہاں ایک قائد اعظم فاؤنڈیشن وہاں قائد اعظم کی ہے، مجھے انہوں نے پیٹرن چیف بنایا ہے بیکاز آف مائی ہمبل کنٹریبیوشن، اور میں 2 دفعہ امریکہ جا چکا ہوں لیکچر دینے کے لیے۔ وہاں ہم نے ایک جناح لائبریری کھولی ہے جی ہیوسٹن میں، تو بہت سارے پاکستانی کمیونٹیز سے رابطہ ہوا۔ تو ایک جو رابطہ میرے کام کا سب سے زیادہ ہوا ہے وہ ان کی فیملی ہے جو ڈائریکٹر ہیلتھ ہے جنہوں نے وہ ایمبولینس بھیجی تھی اس وقت، ان کے بیٹے وہاں رہتے ہیں، ان سے بات ہوئی ہے میری۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ، میں نے ان سے پوچھا تھا کہ یہ ایمبولینس خراب کیسے گئی، یہ کانسپریسی تھی یہ؟ تو پہلے تو یوتھ کو میں یہ کلیئر کرتا چلوں کہ یہ ایسا نہیں تھا کہ قائد اعظم نے کوئی 10 سال اور زندہ رہنا تھا تو وہ وفات پا گئے اس ایمبولینس کی وجہ سے۔ وہاں ڈاکٹروں نے ڈیسائیڈ کر لیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی تو اپنی جگہ ہوتی ہے، برحق ہے، لیکن ڈاکٹر تو اپنی اوپینین دیتے ہیں۔ انہوں نے فاطمہ جناح سے کہا تھا کہ اب آپ یہ فیصلہ کر لیں کہ ان کی وفات زیارت میں ہونی ہے یا کراچی میں ہونی ہے، ہماری ججمنٹ کے مطابق ان کا وقت آیا ہے۔ تو اب ان کو ٹرانسفر اس لیے کیا جا رہا تھا، ایک بات تو یہ۔ دوسری بات جو ایمبولینس لائی جا رہی تھی جس کے لیے کہا جاتا ہے کہ فالٹی ایمبولینس بھیج دی، اس سے پہلے میں بتاؤں کہ یہ پہلی دفعہ ایمبولینس خراب نہیں ہوئی تھی۔ قائد اعظم نے جس دن حلف اٹھایا تھا لارڈ ماؤنٹ بیٹن کے ساتھ، اس وقت ان کے پاس سب سے اچھی کار تھی، BWP 35 نمبر تھا، نواب بھاولپور نے وہ گفٹ کی ہوئی تھی، وہ بھی خراب ہو گئی تھی، اس میں آگ لگ گئی تھی۔ حلف برداری کے فوراً بعد اس میں لارڈ ماؤنٹ بیٹن بھی تھے اور قائد اعظم بھی تھے۔ تو پیچھے آنے والی فاطمہ جناح کی کار میں ان کو شفٹ کیا گیا تھا اور پھر گورنر جنرل ہاؤس پہنچایا گیا تھا۔ یہ ہسٹری ہے۔ اس زمانے میں الیکٹرانک ایٹران گاڑیاں نہیں تھی جس طرح کی آج ہوتی ہیں، اور ڈیجیٹل نہیں تھے، سگنلز والی کوئی انجن نہیں تھے۔ ایمبولینس کیسے بھیجی گئی وہ بڑا دلچسپ واقعہ یہ ہے کہ قائد اعظم کیونکہ بیماری کی وجہ سے نہیں چاہتے تھے کہ پبلک کا سامنا کریں، ان کو اسٹریچر پر لایا گیا تھا تھرو آؤٹ، اور وہ نہیں چاہتے تھے، جتنا ان کا سٹائل تھا، ڈریس سینس تھی، کہ لوگ دیکھیں یا میڈیا کوریج ملے اور لوگ مایوس ہوں گے۔ ان کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ لوگ مجھے اسٹریچر پر دیکھ کر قوم پوری مایوس ہوگی، تو انہوں نے کہا کہ میرے وزٹ کو یا ارائیول جو میرا ہے کراچی اس کو پرائیویٹ رکھا جائے۔ اب پرائیویٹ کے انٹرپریشن ہم چاروں انڈیپینڈنٹلی کریں گے کہ پرائیویٹ کا کیا مطلب ہے۔ تو کرنل نول نے خود بھی نہیں گئے جو ان کے ملٹری سیکرٹری تھے، پھر لیاقت علی خان کو کہا کہ نہیں، انہوں نے کہا ہے کہ پرائیویٹ۔ اب ایمبولینس جو بھیجی گئی وہ دلچسپ بات یہ ہے کہ ان کے بیٹے نے مجھے بتایا کہ ان کو صرف یہ بتایا گیا تھا کہ ایئرپورٹ پر موری پور ایئر بیس پر ایک VIP موومنٹ ہے تو ایمبولینس بھیج دیں۔ تو انہوں نے کہا کہ جو نمبر 1 بیسٹ ایمبولینس تھی وہ تو قائد اعظم کے لیے تھی، مجھے تو کہا گیا تھا ایک VIP موومنٹ ہے، تو میں نے سیکنڈ ایمبولینس بھیجی تھی وداؤٹ نوئنگ کہ یہ جو ایمبولینس ہے وہ ہے ہی قائد اعظم کے لیے جا رہی ہے جو سیکنڈ۔ تو پہلی بات اس لیے میں کلیئرٹی کر رہا ہوں کہ کوئی کانسپریسی والا ایلیمنٹ نہیں تھا۔ ان کے بیٹے نے مجھے خود بتایا ہے کہ وہ ریگریٹ کرتے تھے کہ مجھے نہیں بتایا گیا، مجھے تو صرف یہ بتایا گیا تھا ایک VIP موومنٹ ہے۔ ایک بات تو آئی تھنک یہ بڑا ہم ڈسکنیکٹ پیدا کرتے ہیں یہ کہہ کر کے کوئی سازش ہوئی تھی، اور یہ سازش ہوئی ہوتی تو دیکھیے وہ علاج کے لیے باہر جا سکتے تھے۔ ایک اور آخری بات دلچسپ میں بتاتا چلوں، سوری میں بڑا ٹائم لے لیے۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں جی ان کو زیارت میں آفر کیا گیا تھا کہ آپ علاج کے لیے زیارت سے نکلیں اور امریکہ چلیں۔ امبیسڈر ہمارے تھے ابوالحسن اصفہانی، وہ اسپیشلی ملنے آئے کہ ہم نے امریکہ میں ہسپتال کا انتظام کر لیا، آپ کے لیے جہاز تیار ہے۔ 2 وجہ سے نہیں گئے۔ ایک ان کا کہنا تھا، انہوں نے فاطمہ جناح کو بھی کہا کہ یہ غریب ملک ہے، میرے علاج پر کیوں خرچہ اٹھائے، ایک بات۔ اور اس سے بھی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پاکستان نیا نیا بنا تھا، بہت سازشیں ہو رہی تھیں ہمارے ملک کے خلاف، اور ابھی تک یہ چاہ کہ پاکستان سروائیو کر پائے گا تو نہیں۔ قائد اعظم نے سوچا کہ اگر میری بیماری کی خبر آؤٹ ہو گئی، اور یہ خبر آؤٹ ہو گئی کہ مجھے کتنی سیریس بیماری ہے اور میں کتنے دن کا مہمان ہوں، وہ اس صورت میں جلدی ہو جائے گی۔ اگر میں انگریزوں کے پاس یا امریکن ڈاکٹر کے پاس چلا گیا تو ان کو پتہ لگ جائے گا کہ میرے تو دن گنے جا چکے ہیں۔
तो वो चाहते थे कि मेरी बीमारी किसी भी नॉन पाकिस्तानी को ना पता लगे। अच्छा, एक इसके अंदर जो एलिमेंट है ना, आई हैव टू हेड फॉर अ ब्रेक आफ्टर दिस, लेकिन खालिद साहब इस पे आप ही से क्लैरिटी चाहूँगी। आपने कई मिथ्स को बस्ट किया है आज। मुझे ये बताइए कि लॉर्ड माउंटबैटन से भी रिलेटेड ये स्टेटमेंट्स या ये तज्जिया पेश किया जाता है कि वो कहते हैं, या उनके हवाले से ये कहा जाता है कि अगर उनको पता होता कि क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इतने अलील हैं और उनके पास वक्त इतना कम है, तो शायद तूल पकड़ता और पार्टीशन या इंडिपेंडेंस ऑफ पाकिस्तान, क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान कभी नहीं होती। क्या ये इसमें कुछ वजन है इस आर्ग्यूमेंट में या इसको देखने में? जी बिल्कुल है जी। और उसके अंदर स्टैनले वॉलपर्ट जो कायदे आज़म के बायोग्राफर थे, उनकी एक और किताब में उन्होंने जिक्र किया है। लॉर्ड माउंटबैटन ने एक बात कही थी जो सेकंड पोर्शन बड़ा काबिल जिक्र है। मैं अंग्रेजी में कोशिश करता हूं ताकि मैं इंसाफ कर सकूं। तो लॉर्ड माउंटबैटन ने कहा था, हैड वी नोन दैट जिन्ना वाज अबाउट टू डाई, we would have postponed India's independence for a few months as he was being inflexible on Pakistan. अब ये सेकंड नोट करें तो वो कह रहे हैं कि inflexible on Pakistan था जिन्ना। ये बिल्कुल फैक्ट है, मैंने खुद किताब पढ़ी है, मेरे पास है वो किताब। तो ये लॉर्ड माउंटबैटन ने बिल्कुल कहा था, क्योंकि उनको टीबी का पता ही नहीं था कि ये अगर बीमारी होती तो हम डिले कर देते। एंड देयरफॉर अब ये इस कॉन्टेक्स्ट को यहाँ पे लाना बहुत ज़रूरी था खालिद साहब। जैसे आपने कहा कि पूरी मूवमेंट, पूरी चीज़ों को कायद-ए-आज़म की अपनी इंस्ट्रक्शन के मुताबिक प्राइवेट रखा जा रहा था और उसके बहुत सारे और मुतहरकात थे। बहुत बहुत शुक्रिया। एक छोटा सा ब्रेक लेते, वापस आएंगे, उज़मा और जुनैद साहब से भी इसके ऊपर उनका तबसरा लेंगे। एंड दिस वॉज अ वेरी इंपॉर्टेंट पीस ऑफ हिस्ट्री दैट वी वॉन्टेड टू शेयर विद यू ऑन दिस डे। वापस आते एक छोटे से ब्रेक के बाद। Welcome back after the break. How to build a strong nation on the same principles laid out by the founding father क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना। बहुत सारी मिथ्स या जो हमारे पास एक तरह से क़यास आराइयाँ होती हैं, उसको हमने क्लैरिफाई किया प्रोग्राम के पहले हिस्से में। अभी आप ब्रेक पे ये भी देख रहे थे कि गवर्नर ऑफ सिंध जनाब कामरान टिसोरी साहब बाबा कौम के मज़ार पे मौजूद थे, वहाँ पे हाज़िरी दी गई। और जो हर साल आज की रीत है कि वहाँ के गार्ड्स की तब्दीली का भी आपने पूरा मंजर देखा इस वक्त। अब वापस आते हैं, गुफ्तगू को वहीं से लेके चलते हैं। उज़मा, बहुत सारी बातें हुई। आप जब क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की ज़िंदगी और उनकी पर्सनालिटी को देखती हैं, आपके लिए सबसे ज़्यादा अहम क्या एक ट्रेट है, कैरेक्टरिस्टिक है, जिस पे आप कहती हैं कि यार वी आर ब्लेस्ड टू हैव अ लीडर लाइक दैट? जो उनकी अपनी शख्सियत है, आई थिंक वो चलता फिरता एक कैरेक्टर है। और उन्होंने सिर्फ उनका अपना कैरेक्टर नहीं, उन्होंने पाकिस्तान को एक कैरेक्टर दिया, ठीक है, जो देने की कोशिश की। ऑफ कोर्स उनको वक्त नहीं मिल सका। और जो हम ये अभी बात कर रहे थे, यूनिटी, फेथ और डिसिप्लिन, ये वो कैरेक्टरिस्टिक्स ही तो थे जो कि वो पाकिस्तान को देना चाहते थे। ये उनकी अपनी शख्सियत का खासा थे, जिसकी वजह से वो जो अभी बात हो रही थी कि उनकी पर्सनालिटी, उनकी ज़बान लोग नहीं समझ पाते थे, ठीक है, उनकी वो इतने उस टाइम पे एक बज़ाहिर ऐसा लगता है कि शायद उस ज़बान से लोग कनेक्ट नहीं कर पाते, लेकिन उसके बावजूद वो लीडरशिप के उस मकाम पे थे कि उन्होंने हमारे लिए एक अलग मुल्क बना दिया। लोग उनसे डायरेक्टली कनेक्टेड थे और यही शख्सियत वो एक कौम को देना चाहते थे। तो मुझे अगर देखा जाए तो जिस तरह से वो चलते थे, जिस तरह से वो बात करते थे, जो उनके दलाइल होते थे गुफ्तगू में, क्योंकि वो बहुत कहते हैं ना वज़नी शख्सियत थे, तो जो वज़न है उनकी शख्सियत का वो बाहर ज़ाहिर होता था। और आई थिंक कि हम सब ऑफ कोर्स उस तरह से तो नहीं, लेकिन हमारी जो नई नस्ल है, अगर हम उनको भी थोड़ा बहुत भी, क़ायद-ए-आज़म को क्यों पढ़ना चाहते हैं हम क्यों हर साल उनके बारे में बात करते हैं, सिर्फ इसलिए तो नहीं ना कि उन्होंने पाकिस्तान बनाया, इसलिए कि वो एक ऐसी शख्सियत थे कि वी लुक फॉरवर्ड, वी लुक अप टूवर्ड्स हिम। अच्छा, तो एक बड़े इंटरेस्टिंग एंगल मुझे इसमें ये लगता है उज़मा के एक बड़ा हेजानी सी कैफियत थी व्हेन द वर्ल्ड वाज ट्राइंग टू कम आउट ऑफ द कॉलोनियल पावर्स रूल और बहुत सारे मुल्क वजूद में आए। जुनैद भाई, इस पे आप क्या कहेंगे कि उस वक्त बड़ी कदावर पर्सनालिटीज़ थी। आज इन तमाम मुल्कों के क़याम के बाद 70-75, अगर अमेरिका की तरफ देखें तो उनकी रियासत को 200 साल से प्लस हो चुके हैं। क्या आज की नौजवान नस्ल उस वक्त, उस मिलेनियल टाइम से रिलेट कर पाती है कि उसके क्या ज़मीनी हक़ाइक़ थे और अपने फाउंडिंग फादर्स को वही दर्जा देती है? कितना चुपता हुआ सवाल है, दिल काट गया ये सवाल आपका। यही सबसे बड़ा मसला है इस वक्त, जो सबसे बड़ा डायलेमा है सोसाइटी का, इस माशरे का, इस मुल्क का, वो यही है कि हमने अपने फोर फादर्स को भुला दिया। बाबा कौम क़ायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह, जिनको हम कहते हैं, आज हमने उनको फरामोश कर दिया है। बदकिस्मती है साहब कि हमें अपने मोबाइल फ़ोन के बारे में पता है, हमें नए मोबाइल फ़ोन के बारे में पता है, उसकी कॉन्फ़िगरेशंस के बारे में पता है, हमें अपने लैपटॉप के बारे में पता है, अपने सोशल मीडिया के बारे में पता है, नहीं पता साहब
تو میں اگر تفصیل میں جاؤں تو بہت تفصیل ہے، لیکن چونکہ اسپیسیفک قائد اعظم کی بات ہو رہی ہے، ہمیں قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں نہیں پتا. وہ شیکسپیئر نے کہا تھا نا کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو پیدائشی طور پہ عظیم ہوتے ہیں، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنی جد و جہد کی وجہ سے اور اپنے کارناموں کی وجہ سے عظیم بنتے ہیں. قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ وہ شخصیت ہے کہ جنہوں نے اپنی جد و جہد سے، اپنے کارناموں سے اپنے آپ کو عظیم بنایا ہے. علامہ اقبال علیہ رحمہ نے ایک جملہ آپ کے بارے میں کہا تھا نا کہ محمد علی جناح وہ شخصیت ہیں جنہیں نہ خریدا جا سکتا ہے نہ وہ خیانت کریں گے. اچھا یہ تو دوست ہیں نا، یہ تو آپس کے لوگ ہیں نا، مسلمان ہیں تو ظاہر ان کی تعریف کریں. آئیے ذرا دشمن سے پوچھیں نا، تعریف تو وہی جو دشمن کرتا ہے، دوست تو تعریف کرتا ہے. دشمن کیا کہتا ہے سنیں. گاندھی کہتا ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ وہ شخصیت ہے جنہیں کوئی قوت خرید نہیں سکتی. نہرو کہتا ہے کہ تاریخ انسانی میں محمد علی جناح غیر معمولی ترین شخصیت ہیں جنہوں نے اپنی اچھی سیاست سے اور اچھے کردار سے، دیکھیں یہ سمجھنے کی بات ہے، اچھی سیاست سے اور اپنے کردار سے اپنا نام بنایا ہے. ابھی اسٹینلی وولپرٹ کی بات ہو رہی تھی، اس نے کیا کہا، اس کے جملے کیسے کمال ہیں. وہ کہتا ہے نا کہ جی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو تاریخ کے دھارے کو بدل دیتے ہیں، اس میں بھی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو دنیا کے نقشے کو بدل دیتے ہیں، اور اس میں بھی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو قومیت کی بنیاد پہ ایک مملکت کا قیام کرتے ہیں. یہ تینوں خوبیاں میرے آپ کے قائد محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ میں موجود تھیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو آپ کو مقام دیا تھا نا، مقام یہ تھا، یعنی آپ دیکھیں نا کہ نہرو جیسے شخص جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں وہ ایک ایسی شخصیت ہے جو تاریخ انسانی میں غیر معمولی. اور صرف وہ نہیں بلکہ اس کی جو بہن ہے وجے لکشمی پنڈت، اس نے ایک جملہ کہا، اور وہ جملہ تاریخ کا ایسا سنہرا جملہ ہے کہ یقین مانیے اگر صرف جنریشن زی کو صرف وہ جملہ پڑھایا جائے نا تو ان کو سمجھ آئے گا کہ آپ کے لیڈر ہیں کیا. وہ کہتی ہے کہ 100 گاندھی اور 200 ابوالکلام آزاد اگر مسلم لیگ کے پاس ہوتے اور کانگریس کے پاس صرف ایک محمد علی جناح ہوتا تو ہم ہندوستان کو تقسیم نہیں ہونے دیتے. ابھی تھوڑی دیر پہلے خالد چشتی صاحب فرما رہے تھے نا، بہت کمال گفتگو کرتے ہیں وہ، انہوں نے لارڈ ماؤنٹ بیٹن کا ایک حوالہ دیا. لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے ایک جملہ کہا تھا، اس نے کہا تھا کہ میں نے بہت کوشش کی کہ تقسیم ہند نہ ہو، لیکن میرے سامنے جو شخصیت پہاڑ کی طرح کھڑی ہوئی تھی وہ کوئی اور نہیں تھی بلکہ جناح تھے. بلکہ وہ جو ان کی بیماری کا حوالہ آیا، آپ سوچئے ذرا، میرے آپ کے قائد وہ صاحب، ہم نے ان کو پڑھایا نہیں، ہم نے ان کو سمجھا ہی نہیں. جنید بھائی اس میں تھوڑی سی میں چاہوں گی کہ وضاحت یہ کریں کہ جب ہم بات کرتے ہیں، آپ نے بھی جس تاریخ ساز جملوں کا یہاں پہ ذکر کیا، لارڈ ماؤنٹ بیٹن یعنی جو کلونیل پاور ہے وہ بھی تقسیم کے اور پاکستان کی کریشن کے حق میں نہیں، دوسری طرف کانگریس کی فورس بھی یہ نہیں چاہتی. کیا یہ ایک یعنی ہم صرف اور صرف ان کی شخصیت پرستی کی بات نہ کریں، دس از اے ماسٹر کلاس ان نیگوسیشن اینڈ اسٹیٹ کرافٹ. یعنی جو آپ کے خلاف تمام قوتیں ہیں اور پھر بھی آپ قائل کر پائیں اپنی علالت کے باوجود، اپنی تمام تر لمیٹڈ ریسورسز کے باوجود، آپ کے پاس وقت بھی کم ہے، لیکن آپ کا حوصلہ، آپ کا عزم اور آپ کا گول اتنا کلیئر ہے کہ آپ نے اس کو پا لیا. یہ کیسے کر پائے وہ؟ دیکھیے اس میں دو باتیں سمجھ لیں. ایک تو گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ جو کردار جس کی بات نہرو نے بھی کی، جس کی بات اقبال بھی کرتے ہیں، جس کی بات گاندھی نے بھی کی، جس کی بات لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے بھی کیا، جس کا مسولینی کہتا ہے صاحب کہ صدیوں میں، مطلب صدی کے اندر کوئی ایک شخص پیدا ہوتا ہے، جناح وہ شخص ہے جو صدی میں پیدا ہوا ہے. یعنی یہ تو آپ نے کردار سے تو آپ نے ثابت کر دیا کہ آپ کی لیڈرشپ ہے. دوسرا مجھے کہنے دیجئے جملہ، اور یہ مجھے کہنا چاہیے کیونکہ بات یہ کہ اگر یہ نہیں کہیں گے تو ہم حق ادا نہیں کریں گے. دیکھیں مقدمہ پاکستان کا ہے، مقدمہ پاکستان کا ہے، وکالت دی گئی ہے محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کو اذن مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا. اب اس کو ریلیٹ کیجئے ذرا ریاض علی شاہ کے ان جملوں سے. ڈاکٹر ریاض علی شاہ نے 88 میں جنگ کے اندر یہ آرٹیکل پورا چھپا ہے، بہت طویل گفتگو ہے محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کی، اس کے اندر بہت طویل گفتگو. اس کا ایک جملہ صرف میں اٹھا لیتا ہوں کہ آپ نے بہت یوں کہیے کہ اپنا کرب اور اذیت اور تکلیف کیا 12 سال تک آپ نے اپنی بیماری کو چھپا کے رکھا تھا. 12 سال تک، یعنی 34 میں جب آپ واپس آئے، 47 میں پاکستان بن گیا. یہ وہ وقت ہے جب ٹی وی اپنے عروج جا چکا تھا، 12 سال تک چھپا کے رکھا تھا. اس کیفیت کے اندر جو آپ نے آخری جملے کہے نا ریاض علی شاہ کو، اس میں ایک جملہ ہے، آپ نے فرمایا کہ پاکستان کبھی نہ بنتا اگر اس میں فیضان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شامل نہ ہوتا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے میرے قائد کو چنا تھا، لیکن کمال یہ نہیں ہے کہ صرف چنا تھا، کمال یہ ہے کہ وہ کریکٹر بھی آپ نے دیا قوم کو کہ جس میں ڈسپلن بھی موجود ہے، جس میں فیتھ بھی موجود ہے، جس میں آپ نے یعنی سوچی نا ابھی جو عظما بات کر رہی تھی، زبان سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، انگریزی میں گفتگو ہو رہی ہے، آپ دیکھیں نا جس کے بارے میں یعنی کوئی بریلوی ہے، کوئی دیوبندی ہے، کوئی اہل حدیث ہے، کوئی اہل تشیع ہے، یا کسی بھی جو ہے وہ اپنا زبان سے تعلق رکھتا ہے، وہ سن رہا ہے، وہ سمجھ نہیں رہا، وہ سن رہا ہے، وہ جانتا ہے کہ جو بات ہو رہی ہے وہ بات میری ہو رہی ہے. یعنی قائد نے پورا رخ ہی لوگوں کا تبدیل کر کے رکھ دیا. آپ کو یاد ہے قائد کا ایک جملہ
जिसमें उन्होंने एक बात फरमाई थी कि मैंने पाकिस्तान बना दिया, पाकिस्तान बन गया है, अब ये तमाम ख़वातीन और मर्द और बच्चों की जिम्मेदारी है कि वो पाकिस्तान की मुहाफ़िज़त करें। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने कैरेक्टर बिल्डिंग भी की, कैरेक्टर को एस्टैब्लिश भी किया। आप जरा ये देखिए, एक जुमला अगर मुझे अदा करने दो कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान यानी उसकी जो इनॉग्रेशन हो रही है और ये आपके आखिरी मराइल ज़िंदगी के, आप वहाँ पहुँचते हैं वक्त पे, चूँकि वक्त के पाबंद थे, पहुँच गए, आपने देखा आगे की कुर्सियाँ खाली हैं, आपने आगे की कुर्सियाँ हटवा दी। प्राइम मिनिस्टर लियाकत अली खान जो है लेट पहुँचे, मौजूद थे, हटवा दिया आपने, और आपने कहा जी तकरीब जो उसका आगाज़ किया जाए। ये कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे। 37 रुपए का फर्नीचर आया। फेथ एंड डिसिप्लिन, जैसे वो अभी थोड़ी देर पहले फर्नीचर का भी जिक्र हो रहा था कि उसमें 7 रुपए की फातिमा अली जिन्ना की, वो हमारे प्रोग्राम में बयान हुआ। एक कॉलर काफी देर से इंतजार कर रहे हैं, उनसे बात करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, मलिक राशिद बोल रहा हूँ। क्या हाल है आप लोगों का? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। बहुत अच्छा है और आज का दिन है। देखिए, कायदे आज़म को खराजे तहसीन पेश करने का बेहतरीन मेरे ख्याल में ये है कि जो उन्होंने हमारे लिए कहा उस पर हमें अमल करना चाहिए। उस पर अगर हम देखें, उनकी शख्सियत को देखा जाए तो यूनिटी, फेथ, डिसिप्लिन, उनकी शख्सियत भी इसका मजमूआ थी। अगर हम इन चीज़ों को लेकर चलें तो बेहतरीन खराजे तहसीन है। सिर्फ बातों से नहीं, अमल से हो, फिर हम अपने आप को मुल्क में कहीं हम पार्टिसिपेट कर सकेंगे इसकी तरक्की के लिए। बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। और आई थिंक कि जिस तरह मुझे बड़ी तकलीफ़ होती है कि जब लोग कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, बिकॉज़ यकीनन उनकी तस्वीर आवेज़ा है हमारी करेंसी पे, a lot of young people I've seen trying to confuse the two things। जो स्टैचर है एक पर्सनालिटी का, जो स्टैचर है एक लीडर का, क़तई नज़र इसके कि आप एक पाकिस्तानी हैं और आपकी शनाख्त भी उसी की मरून मिन्नत है, लेकिन इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप उनका हक़ अदा करें। यू शुड लर्न फ्राम पीपल हु हैड सच, मैंने कहा ना, जैसे कि मास्टर क्लास इन नेगोशिएशन एंड इन स्टेट क्राफ्ट, कि आपसे बड़ी और आपसे ज़्यादा ताकतवर ताकतें आपके सामने हों और फिर भी आप अपनी बात मनवाएं और लोगों को लीड करके एक जगह लेके जाए। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, वापस आएंगे, ये गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, हमारे साथ रहिए। जी जनाब अली, वक्त हमारे पास कम है, लेकिन ये आज की गुफ्तगू बड़ी जामे, बहुत इंटीग्रेटेड है, बिकॉज इसके अंदर मिथ्स की भी बात हुई, हिस्ट्री के कई लेसन्स आए और हमारे लिए क्या गाइडिंग प्रिंसिपल्स हो सकते हैं। उसमें मैं आपसे एक सवाल करना चाहूँगी, बिकॉज आप तुर्की में रहती हैं और आज भी मैं देखती हूँ कि जो विजन ऑफ अ लीडर है, मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क को दुनिया से रुखसत हुए कितने दिहाइयाँ गुजर गई हैं, लेकिन आज भी उस कौम का जो मोहब्बत है अपने फाउंडिंग फादर के लिए, यानी नोबडी कैन से एनीथिंग, कोई लूज टॉक नहीं कर सकता, कोई सवाल नहीं उठा सकता। हमारे माशरे में इसका फुकदान नज़र आता है। इसमें हम कहते हैं ना, आज़ादी इजहार राय में हर तरह का उठ पटांग सवाल भी हो रहा है और कई दफ़ा वो सेटिस्फाई भी नहीं हो रहा। सबसे ज़्यादा डिबेट और सबसे ज़्यादा जो मिथ्स और स्टिग्मा क्रिएट किया जा रहा है वो हमारे अपने ही लोगों के जहनों में। क्या कहेंगी इस बारे में? क्योंकि हमने हीरोज़ बिल्ड नहीं किए अपने, ठीक है। मुस्तफ़ा कमाल अतातुर्क आज की जेन जी और जो अब जेन अल्फ़ा है उनका भी उतना ही बड़ा हीरो है, बिल्कुल, ठीक है। लेकिन हमारे यहाँ जो बच्चे हैं वो इतने कहा कि उससे शायद नोट से पहचानते हैं, मेजॉरिटी, नॉट एवरीबडी, मेजॉरिटी। उसकी वजह ये है कि कमाल अतातुर्क का जब वहाँ पे डे मनाया, मैं कंपैरेटिव एनालिसिस दे देती हूँ थोड़ा सा, कि जब उनका डेट ऑफ बर्थ है, उनकी डेथ का डेट है या और भी कोई डेट है, स्कूल्स छुट्टी नहीं होती, बुलाते हैं और उस डे को उस हिसाब से सेलिब्रेट किया जाता है, उनको इन्फॉर्मेशन दी जाती है, बताया जाता है, उसको एक फेस्टिविटी के तौर पे लिया जाता है। तो वो अभी भी कनेक्ट कर रहे हैं। हमारे यहाँ छुट्टी हो जाती है, डिस्कनेक्ट हो जाता है। तो आई थिंक कि आपको हर जनरेशन में, क्योंकि पुरानी चीज़ हो गई ना वक्त के हिसाब से, लेकिन आप उसको लेके कैसे चलेंगे, आप बताएंगे कैसे कि आज जो आप इतना खुली हवा में सांस ले रहे हैं, जो आप आज़ाद हैं, उसका क्रेडिट इस शख्स को जाता है। वो हमें बार बार बताना पड़ेगा, हर नस्ल को बताना पड़ेगा, लेकिन हम वो बताते नहीं हैं। एक और बहुत अहम बात कि हम शायद उनके किरदार के ऊपर ज़्यादा, उनकी पर्सनालिटी के ऊपर ज़्यादा बात करते हैं। ऑफ कोर्स वो हमारे लीडर थे, हमें करनी भी चाहिए, लेकिन उनकी पर्सनल लाइफ में भी हम बहुत ज़्यादा पोक करने की कोशिश करते हैं। मुझे लगता है कि जो उन्होंने हमारे लिए किया, हमें उसी पे फोकस रहना चाहिए, ठीक है। कैसे किया उस पर फोकस रहना चाहिए, उसका हमें क्या फ़ायदा हुआ। जो वो बनाना चाहते थे हम वो बन तो नहीं पाए, लेकिन जो हम बने हुए हैं वो भी हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है। तो जो चीज़ हम सेलिब्रेट कर सकते हैं, कम से कम उसको तो सेलिब्रेट करें और वही चीज़ के अंदर लेके आए। यानी देखिए, एक लीडर का काम है अक्रॉस टाइम्स, अक्रॉस जनरेशंस एंड डेकेड्स, यानी अक्रॉस
اس وقت کہ آپ کے پاس وہ بذات خود موجود نہیں ہیں لیکن ان کے پرنسپلز ان کی زندگی سے ہم بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. کچھ میرے خیال میں جنید بھائی لاسٹ فیو منٹس آف دا شو کوئی آپ واقعہ بیان کرنا چاہ رہے تھے. دیکھیں ایک تو بات ذہن میں رکھیں, قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ ایک انسان تھے, وہ پیغمبر نہیں تھے. ان کو پیغمبرانہ صفات کے طور پہ نہیں دیکھنا چاہیے. خامیاں ہر انسان میں ہوتی ہیں, خوبیاں ہر انسان میں ہوتی ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے جو نیشن کو دیا ہے نا, اس کو نیشن کو جو ہے اڈاپٹ کرنے اور اس کو فالو کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, بہت اچھا لگتا ہے صاحب کے مدار قائد پہ آپ 25 دسمبر کو حاضری دیں, تمام لوگ ایک طرف. ابھی عظما کہہ رہی تھی, بہت اچھا جملہ ان کا تھا کہ یہ قائد کا جو ہے مطلب یہ کہہ لیجیے کہ کرامت ہے کہ ان کے جانے کے بعد جو ہے 150 سال, مطلب ان کی پیدائش کے 150 سال بعد بھی جو ہے آج لوگ مطلب تمام جتنے بھی آپس میں لڑنے والے ہیں وہ ایک وقت میں جو ہے وہ ساتھ ہی مل کے وہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں, ایک فریم میں نظر آ رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اچھی بات ہے. قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ نے جن مورل ویلیوز کو اجاگر کیا, میں ایک واقعہ آپ کو بتاتا ہوں اور آپ کی طبیعت خوش ہو جائے گی. مولانا اکبر درس صاحب کو آپ جانتی ہیں, ان کے والد مولانا ظہور الحسن درس علیہ رحمہ. یہ بات ہے پارٹیشن کے فوراً بعد عید الفطر جو ہے وہ ہو چکی ہے, اب عید الاضحیٰ کا موقع آ چکا ہے اور نماز ہونے والی ہے عید الاضحیٰ کی. اور کہاں پہ ہونے والی ہے؟ یہ جامع مسجد جو کسابان ہے یہاں ایم اے جناح روڈ پر, یہاں پر ہونے والی ہے. اب ذہن میں رکھیے گا کہ مائگریشن بہت تیزی سے ہو رہی ہے, بہت جم غفیر جو ہے وہ آ چکا ہے. عید الفطر پہ اتنا نہیں تھا لیکن عید الاضحیٰ پہ جو ہے وہ بہت جم غفیر آ چکا ہے مائگریٹ کرتا ہوا. ہوا یہ کہ قائد اعظم محمد علی جناح سے پوچھا گیا جی آپ نے نماز کہاں ادا کرنی ہے؟ آپ نے فرمایا یہاں ادا کرنی ہے. اچھا جی, وقت بتایا گیا 8:30 بجے کا. ہوا یہ کہ 8:30 بجے کا وقت تھا. قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ, میں نے آپ کو بتایا چونکہ مائگریشن بہت ہو گئی اور وقت کے بہت پابند تھے تو ذرا سی تاخیر ہوئی, تو مولانا ظہور الحسن درس رحمۃ اللہ علیہ کو یہ کہا گیا کہ آپ تھوڑا سا ذرا انتظار کر لیجئے, بس وہ پہنچ گئے وہ اور وہ شامل ہو جائیں گے. آپ نے جملہ فرمایا, آپ نے فرمایا کہ میں نماز قائد اعظم کے لیے نہیں خدائے اعظم کے لیے ادا کر رہا ہوں. بہرحال قائد اعظم محمد علی جناح کے جو اے ڈی سی تھے وہ اس وقت تھے عطا ربانی صاحب, جو کہ رضا ربانی صاحب کے والد گرامی, جی وہ تھے. بہرحال انہوں نے ریکویسٹ کی, لیاقت علی خان نے بڑی ریکویسٹ کی, وہ آگے موجود تھے, عبدالرب نشتر موجود تھے وہاں پہ, خواجہ ناظم الدین وہاں پر موجود تھے. بہرحال ایک عجیب کیفیت تھی. وہ پہنچے قائد اعظم تو بالکل انہوں نے جیسے اللہ اکبر کہا ہے تو گیٹ کے اوپر ہی قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ, آج بھی وہ مینار موجود ہے, اس کے نیچے آپ نے نماز ادا کی. نماز ادا ہو گئی, اس کے بعد ظاہر خطبہ ہوتا ہے, تو لوگوں نے دیکھ لیا قائد اعظم ایک عجیب مطلب جو ہے کیفیت میں لوگ مبتلا ہو گئے. تو اس وقت مولانا نے ایک جملہ فرمایا کہ آپ پر خطبہ سننا واجب ہے, قائد اعظم کی تقریم اس وقت کرنا جو ہے واجب نہیں ہے. بہرحال خطبہ ہو گیا, قائد اعظم آگے بڑھے, جا کے مولانا سے ملے. اب جب ملے نا تو جملے کا تبادلہ سنیے ذرا. وہ فرماتے ہیں کہ قائد اعظم نے جیسے ان سے ہاتھ ملایا تو قائد اعظم سے جو ہاتھ ملانے لوگ آئے تو قائد اعظم نے علل اعلان اس وقت ایک جملہ فرمایا کہ میں ایسے ہی جرت مند علماء کو دیکھنا چاہتا ہوں, اور میں چاہتا ہوں کہ علماء میں ایسی ہی جرت ہونی چاہیے جو مجھ سے ہاتھ ملانا چاہتا ہے. آج وہ مولانا ظہور الحسن درس صاحب سے ہاتھ ملائے, سمجھ لے کہ اس نے مجھ سے ہاتھ ملا لیا. یہ مورل ویلیوز تھیں جو قائد اعظم نے ہمیں بتلائیں کہ ہمیں یہ ہے کہ لوگوں کے کریکٹر کو, صرف اپنے کریکٹر کو نہیں, لوگوں کی کریکٹر بلڈنگ بھی کرنی چاہیے اور اسی انداز سے سوسائٹی کو جو ہے انہینس کرنا چاہیے. نہیں, لیکن جیسے آپ نے خود فرمایا کہ جس طرح ایک قداور پرسنالٹی قائد اعظم محمد علی جناح کی تھی جو اپنے پرنسپلز اور اپنے اصولوں پہ رہتے تھے, ہمارے یہاں آج انفارچونیٹلی جنید بھائی چیلنجنگ کسی کو اگر ہم چیلنج کرتے ہیں تو وہ برائے چیلنج ہی ہوتا ہے, یعنی اس کی مخالفت کی ایک خلش دل میں لے کر ہم سامنے آتے ہیں اور ہم چیزوں کو اٹھاتے ہیں اور مدعا بنا دیتے ہیں, جبکہ ہم خود بھی اتنی وزنی اور اتنی قداور پرسنالٹیز نہیں ہوتی. اس میں وہی نکتہ چینی شامل ہے. آج مجھے دیکھ لیجئے کہ سیاستدان اگر آپس میں ایک دوسرے کو برا بھلا کہتے ہیں, ہم نے تو کئی دفعہ دیکھا کرنٹ افیئرس کے پروگرام میں اگر ایک کو پوائنٹ آؤٹ کیا جائے کہ آپ کے دور میں یہ کرپشن ہو رہی ہے یا آپ کے دور میں یہ کوتاہی ہے, ماننے کو تیار نہیں, آگے سے کہتے ہیں وہ تو وہاں پہ بھی تو ہوتی تھی, ان کے زمانے میں بھی تو ہوتی تھی. اپنے آپ کو ڈیفینڈ نہیں کریں گے, بٹ دے آر گوئنگ ٹو پوائنٹ ٹو یو کہ جب سب کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے دیٹ از ایکسیپٹیبل. نہیں, اس دور میں یہ ہوا, ہم نے تو یہ کہ اس دور میں یہ ہوا تھا, اس دور میں آپ کیا کر رہے ہیں یہ بتائیے. صدرا آئی تھنک کلوزنگ ہے تو میں بس کہنا چاہوں گی کہ ہمارے تمام دیکھنے والوں کو میری کرسمس, جو بھی ہماری کرسچن کمیونٹی آج سیلیبریٹ کر رہی ہے, ہم سب کی طرف سے ان کو بھی. اور آئی تھنک کہ جتنے بھی لوگوں کا, میرے تو آج فیس بک کے 52 فرینڈس کا برتھ ڈے ہے ماشاء اللہ, تو یہ کہ سب کو, بہت بڑے بڑے لیڈرز بھی ہمارے ہیں, ان کو بھی ہیپی برتھ ڈے. اور آئی تھنک کہ ہم اگلے سال جب بیٹھیں تو شاید ہم اور پروگریس دیکھیں. آئی تھنک یہی مجھے بڑا اچھا لگتا ہے کہ جب ہم 25 دسمبر کو جہاں کرسمس کی بات کرتے ہیں, ہالیڈے سیزن بھی ہے اور قائد اعظم محمد علی جناح کا یوم پیدائش بھی ہے, یہ بہترین وقت ہوتا ہے ایک طرح سے احاطہ کرنے کے کہ بطور پاکستانی اور بطور انسان آپ نے اپنی زندگی میں کیا پایا ہے, کیا آپ نے اپنی انرجیز, اپنی امیجنیشن کو
अपने वक्त अपने मुल्क के लिए और अपने लार्जर एम्स या एक्सेलेंस के लिए वक्फ भी किया है या नहीं। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की पर्सनालिटी से जो एक बात वाज़ेह होती है कि ना सिर्फ ये कि वो अपने उसूलों पे कायम थे, अपने विज़न पे बहुत एक क्लैरिटी के साथ अमल पैरा थे, बल्कि सबसे बढ़कर ये कि ही वॉज़ अ लिविंग एम्बॉडीमेंट ऑफ ऑल दोज़ मैटर्स दैट मेक यू एक्सेलेंट। यानी अपने आप में रोज़ाना तब्दीली, अपने आप में रोज़ाना बेहतरी के ख्वाहिशमंद भी थे। अगर सिर्फ ये एक क्वालिटी भी हमारे अंदर आ जाए तो आई थिंक वी आर गोइंग टू बी अ डिफरेंट सोसाइटी, अ डिफरेंट ह्यूमन बीइंग एंड अ डिफरेंट नेशन ऑल टुगेदर। बहुत शुक्रिया जुनैद भाई एंड उस्मा फॉर बीइंग हियर। इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए। आज का दिन सिर्फ छुट्टी मनाने का दिन नहीं है, बल्कि इस पे बहुत वज़न है, इसके बारे में थोड़ी सी सोच विचार ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह आपसे कल मुलाकात होती है। खुदा हाफ़िज़।